حدیث نمبر 124 ہے، خلع لینے والی عورتیں منافق ہیں. عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال المختلیات والمنتزیات ہن المنافقات. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شوہروں سے خلع لینے والی اور الگ ہونے والی عورتیں منافق ہیں. منافق سے مراد یہ ہے کہ اپنے آپ کو شوہر کا مطیع ثابت کرتی ہیں لیکن اندر سے نافرمان ہوتی ہیں. خلع عورت کا حق ہے جب وہ محسوس کرتی ہے کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ بس نہیں سکوں گی، شوہر طلاق نہیں دیتا، تو عورت عدالت سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ مجھے اس شوہر سے جدا کروا دیا جائے. خلع کی عدت بھی مختلف ہوتی ہے، ایک ہے جس کی عدت ہے. سیدنا صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ نے فرمایا جس عورت نے بغیر وجہ کے اپنے شوہر سے طلاق مانگی اس پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہے. ترمذی کی روایت ہے 1187 نمبر پر. سیدنا صوبان سے روایت ہے، نبی اکرم نے فرمایا بلا وجہ خلع حاصل کرنے والی عورتیں منافق ہیں. ترمذی کی 1186 نمبر روایت ہے. حدیث نمبر 125 ہے، زنا کی اولاد قصوروار نہیں.